السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ نبی اور آل نبی کے بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش فرما لے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نعت پاک کا مطلب پیش خدمت سماعت فرما لے. شہید دنیا و دی آئے تو خلقت جھوم جھوم اٹھی, شہ دنیا وہ دیا آئے, شہ دنیا وہ دیا آئے تو خلقت جھوم جھوم اٹھی. خوشی نادا ہوئی ان پر, خوشی نادا ہوئی ان پر, مسرت جھوم جھوم اٹھی. خوشی نادا ہوئی ان پر, مسرت جھوم جھوم اٹھی. مچی ہے دھوم ہر سو آپ کے تشریف لانے کی, مچی ہے دھوم ہر سو آپ کے تشریف لانے کی. وہ جو تشریف لائے ساری امت جھوم جھوم اٹھی, وہ جو تشریف لائے ساری امت جھوم جھوم اٹھی. خوشی نازا ہوئی ان پر, مسرت جھوم جھوم اٹھی. خدا نے رحمت للعالمین فرما دیا ان کو, خدا نے رحمت للعالمین فرما دیا ان کو. زمانہ کیا پریشان حال امت جھوم جھوم اٹھی, زمانہ کیا پریشان حال امت جھوم جھوم اٹھی. شب اسرا بنے سارے پیمبر مقتدی ان کے, شب اسرا بنے سارے پیمبر مقتدی ان کے. امام الانبیاء آئے, امام الانبیاء آئے, امامت جھوم جھوم اٹھی. امام الانبیاء آئے, امامت جھوم جھوم اٹھی. ذرا باواز بلند اندر کی باہر, اور ذرا بڑی آواز سے. شب اسرا بنے سارے پیمبر مقتدی ان کے, شب اسرا بنے سارے پیمبر مقتدی ان کے. امام الانبیاء آئے, امام الانبیاء آئے, امامت جھوم جھوم اٹھی. امام الانبیاء آئے, امامت جھوم جھوم اٹھی. ترستا تھا مصلی آپ کے قدموں کو صدیوں سے, ترستا تھا مصلی آپ کے قدموں کو صدیوں سے. وہ جب آئے مصلی پر, وہ جب آئے مصلی پر امامت جھوم جھوم اٹھی. وہ جب آئے مصلی پر امامت جھوم جھوم اٹھی. ترستا تھا مصلی آپ کے قدموں کو صدیوں سے, ترستا تھا مصلی آپ کے
قدموں کو صدیوں سے وہ جب آئے مصلے پر وہ جب آئے مصلے پر امامت جھوم جھوم اٹھی سنائی نعت جو میں نے تو ساجدی ان کی محفل میں سنائی نعت جو میں نے تو ساجدی ان کی محفل میں درودوں کی صدا گونجی درودوں کی صدا گونجی ہے رحمت جھوم جھوم اٹھی درودوں کی صدا گونجی ہے رحمت جھوم جھوم اٹھی شہ دنیا وہ دیا ہے تو خلقت جھوم جھوم اٹھی خوشی نازا ہوئی ان پر مسرت جھوم جھوم اٹھی السلام علیکم